مستقبل سے مایوس کیا ہے. پاکستان کے لیے اس سے زیادہ تباہ کن کوئی چیز نہیں ہو سکتی کہ پاکستان کا نوجوان پاکستان کے مستقبل سے مایوس ہو اور اسے ملک میں اپنے لیے کوئی امکانات کی دنیا نظر نہ آتی ہو. اس سے بڑھ کر تباہ کن کوئی چیز نہیں ہو سکتی. لہٰذا ہم اپنا فرق سمجھتے ہیں کہ ہم اس پورے مسئلے پر امید کے چراغ جلائیں, نوجوانوں سے انٹریکٹ کریں بجائے اس کے کہ وہ مایوس ہوں, نشیات کے عادی بنے, ہر کوئی کوئی چھوڑنے کی تگوں میں لگا رہے اور پاکستان سے ٹرین ٹرین ہوتا رہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں مواقع ہونے چاہیے کہ ہمارے نوجوانوں کو تعلیم بھی ملے, اچھی معیاری تعلیم ملے, روزگار ملے اور ان کے لیے روشن مستقبل ہو.